منقبت خطیب اہل سنت حضرت قبلہ علامہ مولانا مفتی محمد شفیع اکاڑوی رحمت اللہ علیہ، اے خطیب پاکستان تیری خطابت کو سلام، رحمت کونین کی تجھ پر عنایت کو سلام، تھا شرف تیرا خطیبوں پر جو اپنے دور کے، اس شرف اس امتیاز اس تیری عظمت کو سلام، جب زباں سے تیری ہوتا تھا رسالت کا بیان، سننے والے کرتے تھے تیری بصیرت کو سلام، علم نبی جو تجھ کو ورثے میں ملا، دل سے کرتا ہوں تیری علمی وراثت کو سلام، آل و اولاد محمد سے تیری وابستگی، اب بھی کرتی ہے تیری رخشندہ قسمت کو سلام، تھا تیرے دل میں جو اصحاب محمد کا مقام، آج بھی کرتا ہے وہ تیری عقیدت کو سلام، نام جس مسجد کا تو نے رکھا گلزار حبیب، کرتی ہے جنت بھی اس دنیا کی جنت کو سلام، تیری شہرت سے اکاڑا شہر کو شہرت ملی، کرتا ہے ہر گوشہ اس کی تیری شہرت کو سلام، اہل دل اہل نظر آ آ کے تربت پر تیری، کرتے ہیں تیری بصارت اور شجاعت کو سلام، حق کا نعرہ ہی لگایا تو نے بے خوف و خطر، کیوں نہ رخصت بھی کرے تیری عظیمت کو سلام، کیسے کیسے تو نے پیچیدہ مسائل حل کیے، تیری دانائی تیرے فہم و فراست کو سلام، کوکب نورانی جو کہ ہے تیرا خلفۂ رشید، تیرا نائب ہے میرا تیری نیابت کو سلام، دیدنی منظر یہ کیسا ہے مزار پاک پر، کرتے ہیں سنی امیر اہل سنت کو سلام، ظاہر و باطن مدینے سے تو وابستہ رہا، کرتے ہیں قدسی بھی تیری اس رفاقت کو سلام، غوثِ اعظم اور بہاءالدین کا تو محبوب رہا، نقشبندیت کو تیری قادریت کو سلام، اے غلامِ مصطفیٰ تیرا محمد ہے شفیع، روح کرتی ہے تیری ان کی شفاعت کو سلام، ذاکرانِ شانِ نبی مر کے بھی زندہ ہے ریاض، عالمِ برزخ میں اس کی اس کرامت کو سلام۔